کی جو ایجوکیشن ہے بہت حد تک متاثر ہوئی ہے. لگ بھگ دو مہینے ہو گئے کہ دو مہینوں سے کنٹینیوسلی یہاں پہ اسکولس بند ہے. اس کا افیکٹ بہت سارا اسٹوڈنٹس پہ پڑا, لیکن اس کی زیادہ تر ذمہ داری گورنمنٹ پہ پڑتی ہے. گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ یہاں کے حالات جو ہے ان میں سدھار پیدا کرے, لیکن سدھار کے بجائے یہاں پہ گورنمنٹ ایسے حربے استعمال کر رہی ہے جس کی بنا پہ یہاں پہ اسکول نہیں کھلے.